ہمارے ملک ہندوستان میں سب سے پہلے اسلام کا پیغام لے کر آنے والا اور ایک ظالم حکمراں کے ظلم اور سرکشی کو مٹانے والا ایک 17 سالہ نوجوان تھا محمد ابن قاسم. وہ عمر جس میں ہمارے بچوں کو گیم کھیلنے سے فرصت نہیں ہوتی. عربی شاعر نے کہا ساس الرجال لسبع عشرة حجة وقرانه عن ذاك في اشغالي. 17 سال کی عمر میں اس نے پوری قوم کی قیادت کی, پوری فوج کی قیادت کی, جبکہ اس عمر کے دوسرے بچے کھیل کود میں لگے ہوتے ہیں. جوانی اگر پاکیزہ ہو, یہ بات ذہن میں رہے کہ شیطان کا نشانہ سب سے زیادہ نوجوان ہوتا ہے. وہ بچپن سے ہی اپنی محنت شروع کر دیتا ہے, اور جوانوں کا یہ خیال کہ جب اور بڑے ہو جائیں گے تو نیک بن جائیں گے, یہ ابھی بننا ہے تو نیک بنو ورنہ خطرہ ہے کہ زندگی ضائع ہو جائے گی, برباد ہو جائے گی.